कराची शहर जिसकी रोशनियों और रौनकों के पीछे एक तारीख दुनिया छुपी है। इस दुनिया के मरकजी किरदार हैं लियारी गैंग वॉर के बेरहम गैंगस्टर्स जो ताकत, बदले और गद्दारी के जाल में जकड़े हुए। ये किसी गैंग या इलाके की जंग नहीं, बल्कि इसमें सियासत की गहरी साजिश भी शामिल है। इलाकागिरी की इस हवस का जो किस्सा है, इसमें जिगरी दोस्तों के हाथों एक दूसरे के खानदान कत्ल, भाई जैसे साथियों ने एक दूसरे के सर काट डाले, साथ खाना खाते हुए दोस्तों ने एक दूसरे को कत्ल किया और बचपन के पड़ोसियों ने एक दूसरे की लाशें तक इंतकाम की आग में जला डाली। लियारी जहां कभी फुटबॉल, बॉक्सिंग के मैदान आबाद थे, आज वो शहर एक खौफनाक गैंग वॉर की कहानी बयान करता है। ये कहानी शुरू होती है लियारी गैंग वॉर के दादल और इसके भाई शेरू से, जो मंशियात के धंधे से वाबस्ता। लेकिन शेरू दादल ग्रुप लियारी में मंशियात फरोशी या दीगर जराइम की अकेली फ्रेंचाइज हरगिज नहीं। इकबाल उर्फ बाबू डकैत का ग्रुप भी करीबी मोहल्ले कलरी मंशियात के धंधे का बड़ा नेटवर्क था। और तीसरी तरफ था हाजी लालू, जो अपने 7 बेटों के साथ एक मजबूत ग्रुप चला रहा था, जिनमें अरशद पप्पू और यासिर अरफात भी शामिल थे। लियारी गैंग वॉर का आगाज दादल और उसके भाई शेरू से शुरू हुआ, जो मंशियात के धंधे से वाबस्ता थे। लेकिन शेरू दादल ग्रुप लियारी में मंशियात फरोशी या दीगर जराइम की अकेली फ्रेंचाइज हरगिज नहीं था। इकबाल उर्फ बाबू डकैत का ग्रुप भी करीबी मोहल्ले कलरी मंशियात के धंधे का बड़ा नेटवर्क था। हाजी लालू जहांआबाद में शेरशाह कब्रिस्तान के इलाके में मंशियात और भत्ते का वो कारोबार चला रहा था, जो आगे चलकर अगवा बराए तावान के मुनाफा बख्श धंधे से जुड़ गया। अंधे मुनाफे की इस जंग में शामिल तमाम फरीकों के दुश्मन तो बेहिसाब थे, मगर दोस्त सिर्फ एक, और वो था पैसा। इसी पैसे और ताकत के हुसूल की रस्साकशी जल्द ही मुसल्लह तसादुम में ढली और रहमान बलोच का बाप दादल बाबू डकैत के हाथों मारा गया। दादल की मौत के बाद रहमान बलोच को हाजी लालू ने अपनी सरपरस्ती में ले लिया। यहाँ से रहमान बलोच बेरहमी और कत्लो गारत के रास्ते का एक ऐसा मुसाफिर बना, जिसने पहले तो अपनी माँ को नाजायज ताल्लुकात के शुबे में खुद गोली मारकर कत्ल किया और फिर एक रोज बाबू डकैत को भी मारकर अपने बाप के कत्ल का बदला लिया। हाजी लालू के गिरोह में रहमान बलोच, हाजी लालू के बेटे अरशद पप्पू और यासिर अरफात ने मिलकर जुर्म की सल्तनत को नाकाबिले तस्खीर बना दिया। एक दिन पुलिस ने गोली मार के इलाके में एक बड़ी कार्रवाई की और रहमान डकैत को हाजी लालू के बेटे यासिर अरफात के साथ मंशियात के इल्जाम में गिरफ्तार कर लिया। लालू ने जल्द ही अपने बेटे यासिर की जमानत करवा ली और उसे रिहा करवा लिया, जबकि दूसरी तरफ रहमान को 2.5 साल तक जेल में रहना पड़ा। जेल से बाहर आने के बाद एक दिन रहमान की खटपट हाजी लालू और उसके बेटों से ही हो गई। रहमान को जल्द एहसास हुआ कि हाजी लालू के जेरे असर रहकर वो जुर्म की दुनिया में अपनी पहचान नहीं बना सकता। इसीलिए रहमान ने लालू की मुखालफत की और यूं दोनों की राहें जुदा हो गई। जब दुश्मनी बढ़ गई तो लालू के बेटे अरशद पप्पू ने कलाकोट में रहमान को कत्ल करने की कोशिश की। रहमान बच निकला, मगर अरशद पप्पू ने उसके रिश्तेदारों को निशाना बनाना शुरू कर दिया। रहमान ने भी जवाबन अरशद पप्पू के रिश्तेदारों पर हमलों का आगाज किया, जिनमें बलोच इत्तेहाद के रहनुमा और लियारी की मारूफ शख्सियत अनवर भाई जान भी मारे गए। टाइम कीपर और रहमान डकैत का करीबी साथी था। वो बरसों से रहमान के लिए बस मालिकान से भत्ता वसूल कर रहा था और ये रकम रहमान और मुकामी पुलिस तक पहुंचाता था। एक दिन अरशद पप्पू ने फैजू से कहा कि अब भत्ता हमें देना होगा, लेकिन फैजू ने इनकार कर दिया। इस इनकार पर अरशद पप्पू ने फैजू को अगवा करके कत्ल कर दिया। यही फैजू उजैर बलोच का बाप था, जो बाद में लियारी का सबसे मशहूर नाम बना। इब्तदा में उजैर बलोच जुर्म की दुनिया से बिल्कुल दूर था और लियारी जनरल अस्पताल में वार्ड बॉय की नौकरी करता था। फैजू के कत्ल के बाद रहमान डकैत उजैर को अपनी सरपरस्ती में ले लिया। अरशद पप्पू ने दुश्मनी की हर हद पार करते हुए रहमान के वालिदैन की कब्रों को भी डायनामाइट से उड़ा दिया। जवाब में रहमान ने अरशद पप्पू के रिश्तेदारों और दोस्तों को चुन चुन कर मारना शुरू कर दिया। दुश्मनी इतनी बढ़ गई कि रहमान को लियारी छोड़कर बलूचिस्तान फरार होना पड़ा। पप्पू की गिरफ्तारी के बाद रहमान वापस लियारी आया और अपनी इंतजामी कार्रवाइयों में दोबारा मसरूफ हो गया। 18 अक्टूबर 2007 को कराची के इलाके कारसाज के करीब बेनजीर भुट्टो के काफिले पर बम धमाका हुआ, जिसमें 140 से ज्यादा अफराद जान से हाथ धो बैठे। रहमान की लियारी पर इतनी मजबूत गिरफ्त हो चुकी थी कि पीपल्स पार्टी भी उसके जेरे असर आ गई। बल्दियाती इंतखाबात में पीपल्स पार्टी ने अपने उम्मीदवार खड़े किए, मगर हैरानकुन तौर पर पीपल्स पार्टी हार गई और रहमान के हिमायत याफ्ता उम्मीदवार जीत गए। ये वही लोग थे जो कभी पीपल्स पार्टी से वाबस्ता थे
لیکن اس بار وہ رحمان کی مدد سے جیتے۔ اس واقعے نے پیپلز پارٹی کو واضح پیغام دیا کہ لیاری اب ان کے کنٹرول میں نہیں رہا۔ یہی وجہ تھی کہ پیپلز پارٹی نے رحمان سے جان چھڑانے کا سوچا اور یوں ریاستی اداروں کو گینگ وار کے خلاف کارروائی کا موقع مل گیا۔ پولیس اور رینجرز نے مشترکہ کارروائیاں شروع کی اور بالآخر ایک پولیس مقابلے میں چودھری اسلم کے ہاتھوں رحمان بلوچ مارا گیا۔ رحمان بلوچ کی موت کے بعد اس کے گینگ نے عزیر بلوچ کو سردار بنانے کا فیصلہ کیا۔ عزیر کے حمایتیوں نے پیپلز امن کمیٹی بھی بنائی جس کا مقصد پیپلز پارٹی سے دوری کے بعد اپنی طاقت کو قائم رکھنا تھا۔ حبیب جان بلوچ پیپلز امن کمیٹی اور عزیر کا سیاسی نمائندہ بنا۔ عزیر نے لیاری میں اپنی طاقت مضبوط کرنے کے لیے نئے سردار مقرر کیے جن میں نیا آباد میں وسیع لاکھو، دریا آباد میں وسیم اور شکیل بادشاہ خان، بہار کالونی میں فیصل پٹھان اور استاد تاجو جیسے لوگ شامل تھے۔ اس طرح عزیر نے اپنے گینگ کو مضبوط کیا۔ جب بابا لاڈلا نے دیکھا کہ عزیر بلوچ اپنی گرفت مضبوط کر رہا ہے تو اس نے عزیر اور اس کے مقرر کردہ سرداروں کی مخالفت کا راستہ اپنایا۔ عزیر کے بہت سے مقامی کمانڈر بابا لاڈلا سے خوفزدہ تھے کیونکہ وہ نہایت ظالم اور بے رحم تھا۔ اس دوران عزیر بلوچ لیاری کا متفقہ لیڈر بن چکا تھا اور لیاری کے لوگوں نے اسے سردار کا خطاب دے دیا تھا۔ ہر مرنے والے بلوچ کی ماں وزیر اعلیٰ کے پاس جانے کے بجائے عزیر کے گھر جا کر فریاد کرتی۔ ان تمام واقعات کا الزام MQM پر لگایا گیا، لیکن MQM کے سیکرٹری نے ان الزامات کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں۔ انہوں نے اس کا ذمہ دار پیپلز پارٹی کو ٹھہرایا۔ پھر شیرشاہ مارکیٹ کا سانحہ پیش آیا جہاں دکانداروں کو بھتے کی پرچیاں دی گئی۔ دکانداروں کا کہنا تھا کہ آخر کب تک ہم بھتا دیں، اور جب وہ تنگ آ گئے تو وہاں باقاعدہ قتل عام ہوا۔ جب اس قتل عام کے ملزمان پکڑے گئے تو وزیر داخلہ نے انہیں چھڑوا دیا۔ شہر میں MQM کے مخالفین جن میں قوم پرست گروپ MQM حقیقی کے تشدد پسند عناصر اور دیگر قوتیں شامل تھیں کھلے عام عزیر بلوچ کی حمایت کرنے لگے۔ یہ علاقہ گیری کی جنگ دو حصوں میں بٹ گئی تھی۔ ایک گروپ عزیر کی سیاسی اور عسکری حمایت کر رہا تھا جبکہ دوسرا گروپ جس میں MQM کی عسکری قیادت بھی شامل تھی عزیر کے سب سے بڑے مخالف ارشد پپو اور لیاری کے غفار ذکری کی پشت پناہی کر رہا تھا۔ غفار ذکری جو کبھی رحمان کا حمایتی اب اس کا مخالف بن چکا تھا اور لیاری کے ایدولین اور ذکری پاڑا جیسے علاقوں میں اپنا قدم جما چکا تھا۔ گینگ وار نے پورے شہر میں اپنے پنجے گاڑ دیے تھے۔ پولیس افسر ہوں یا رینجرز اہلکار یا جیل کا عملہ جو بھی ان گروپ سے الجھا مارا گیا۔ بھتہ خوری، اغوا برائے تاوان، منشیات کا دھندا، تعمیراتی ٹھیکے، شپنگ کنٹینرز کی سمگلنگ اور اسلحے کی غیر قانونی تجارت سب جرائم اب باقاعدہ سند بن چکے تھے۔ ہر روز 20 سے 25 افراد قتل ہوتے اور لواحقین نے تو پولیس میں رپورٹ کرنا بھی چھوڑ دیا تھا۔ اس دوران ارشد پپو جیل سے رہا ہو چکا تھا۔ اس نے اپنے باپ حاجی لالو کے بکھرے ہوئے گینگ کو دوبارہ منظم کرنے کی بھرپور کوشش کی، لیکن تب تک عزیر بلوچ کا گینگ پوری طرح طاقتور ہو چکا تھا۔ ارشد پپو کے مخالفین کی لاشیں علاقے میں جگہ جگہ ملنے لگی اور عزیر کو اپنے باپ کے قتل کا بدلہ لینے کا موقع بھی ہاتھ آ گیا۔ ارشد پپو کا قتل بہت بے رحمانہ انداز میں ہوا۔ اسے ڈیفنس میں TNS شفا کے سامنے شیرو کے گھر سے اٹھایا گیا۔ شیرو جو ارشد کا خاص آدمی تھا اور اس کا بھائی حامد بھی وہاں موجود تھا۔ لیاری میں تعینات 2 تھانے داروں جاوید بلوچ اور چاند خان نیازی نے اس کارروائی میں مکمل مدد کی۔ ارشد پپو کا انجام انتہائی خوفناک تھا۔ جو کچھ آپ تصور کر سکتے ہیں وہ سب کیا گیا۔ ارشد پپو کے بعد عزیر کے مخالف بابا لاڈلا کا انجام بھی برا ہوا۔ دبئی چوک کلری میں فٹ بال میچ کے دوران اس پر بم سے حملہ کیا گیا جس میں 6 سے 7 لوگ مارے گئے، مگر بابا لاڈلا بچ گیا۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ یہ حملہ کیوں ہوا تھا۔ بدلے میں بابا لاڈلا نے عزیر کے قریبی ساتھی ظفر بلوچ کو قتل کر دیا جس کا کبھی پیپلز پارٹی سے تعلق تھا۔ ایک نئی گینگ وار کا آغاز ہوا جہاں عزیر اور بابا لاڈلا کے کمانڈر ایک دوسرے کے خلاف ہو گئے۔ اسی دوران آصف زرداری کے قریبی ساتھی نے ان سے کنارہ کشی اختیار کی اور اعلیٰ سطح پر گینگ وار کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ صورتحال کی سنگینی دیکھ کر عزیر بلوچ نے خود کو بچانے کے لیے لیاری سے فرار ہونے میں عافیت سمجھی۔ ایک روز وہ خاموشی سے اپنے ساتھی تاجو کے ساتھ لیاری سے نکل گیا بغیر اپنے کمانڈروں کو اطلاع دی۔ اب رینجرز نے کارروائیاں تیز کر دی اور لیاری میں گینگ وار کے خلاف چھاپے شروع کر دیے۔ بابا لاڈلا اور غفار ذکری جیسے بڑے نام ان چھاپوں کے دوران مقابلوں میں مارے گئے اور گینگ وار کی گرفت لیاری پر ڈھیلی پڑنے لگی۔ آہستہ آہستہ ان کا صفایا اسی طرح ہوا جیسے پہلے رحمان کا ہوا تھا۔
عزیر بلوچ بلوچستان کے راستے ایران اور پھر دبئی پہنچنے میں کامیاب ہو گیا۔ عزیر بلوچ کے تعلقات ایرانی اور بھارتی خفیہ ایجنسیوں سے بھی تھے، جو لیاری کی اہمیت کے باعث خطرناک سمجھے گئے، کیونکہ لیاری سی پورٹ اور نیوی کی حساس تنصیبات کے قریب واقع ہے۔ کراچی میں نیوی کے جہاز پر حملہ بھی ہوا، جو اس کے خلاف جاسوسی کے الزامات کو مضبوط بناتا ہے۔ عزیر کے خلاف فوجی عدالت میں مقدمہ چلا اور اسے سزا سنائی گئی۔ بعد میں اسے لیاری کے قریب مٹھا رام ہسپتال منتقل کیا گیا، جسے سب جیل قرار دیا گیا تھا۔ اس پر رینجرز کے 2 اہلکاروں کے قتل کا بھی الزام ہے اور فوج اپنے اہلکاروں کے خون معاف نہیں کرتی۔ لیاری گینگ وار کی کہانی ایک ایسے علاقے کی عکاسی کرتی ہے جہاں خواب اور خوف ایک ساتھ پروان چڑھتے ہیں۔